اپنی موت سے کوئی بشر نہیں آگا، اقبال محمود آگا اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں، حدیث سنی چھوڑ کر مجھے اقبال بیان، سامان بولو سامان 100 برس کا ہے مگر پل کی خبر نہیں، نہ ساتھی ساتھ دیتے ہیں نہ ساتھی، اے دوستان بنا من والو بدکری ہین عیشی ہین بیرا روی ہین دوستان بنا من والو، اللہ تبارک و تعالی چی قرآن پاک من فرماون الاخلاء یوم ایدیم بادم لبادین ادو، یل قیامت وادی دوست گشن دوستن دشمن دشمنی مز بدلی دوستان، الا المتقین مگر یمو دینک دوستان بنو متاش، نہ ساتھی ساتھ دیتے ہیں نہ دولت کام، میں کر قرآن مجید سورہ کہف اخلاقٹ آیا تلاوت، اللہ رب العزت چھو پنن بندن واضح ارشاد فرماون المال والبنون، یم چیز اکس انسان بڑا اہم مال تو بے اولاد ونیو مال اور اولاد یم چیز نس اتھ پہ انسان دوڑ دوب کرن امی خاطر جد جہد محنت مشقت جو بھی کرتا ہے یم چیز انسانس مطلوب تو مقصود آسن، اللہ تعالیٰ اوے موجب اکس انسان دیون یہ حیث ذہن چھو دیون اے انسان یہ تھو خیال اس میں چاہے چا اولاد چھی چاہے چا بنون یعنی اولاد چھی یا مال چھی، یہ حقیقت چھی چھی زینت الحیات دنیا، اس دنیا چاک زینت حق اللہ تعالیٰ پنن بندن حیث دیون ایمی علامہ سمجھتی یہ کہیں، مگر دنیا تھے جی یاد دنیا چھو عارضی چیز آت، مال تا اولاد چھے ایمی دنیا چھے زینت شاباش زینت، مگر یہ دنیا کیا چھو عارضی، اللہ تعالیٰ فرمان والباقیات صالحات، روت ہی کہیں سا باقی روزن وول چھو شاباش رت یہ میں جواب اس قرآن مجید بتے بولنا ون اللہ تعالیٰ سن کلام یہ کیا تھا رت باقی روزن وول چھو خیر یس خاری خر اند ربک سچو خدا یس نش ثوابا و عملا، یمچ انسانس امید پر تھاوی یعنی یتمز انسانس رچ امید پہ تھاوین ثواب میلس اجر عظیم میلس تو باقی روزن وول چھس سو کیا چھس باقیات صالحات، ونیو سیری باقیات صالحات انشاء اللہ تعالی پنن بندن واضح دعوت فکر دیون، لہذا زی چیز چھ آیت اس من بیان آگو دنیا کو سامان بیگو آخرت کو سامان، ونیو سیری دنیا کو سامان اور آخرت کو سامان، دنیا ہی زینت آخرت ہی زینت شاباش، تھوڑا بہتر بس منٹوں کے لیے میں حاضر ہوا ہوں، محبتوں کے ساتھ آپ جواب دیجئے، اونچا بولیے سبحان اللہ ایک مرتبہ اونچا سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کہنے اجر عظیم عطا ات پڑھنے بے ونی سبحان اللہ محبت سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ فرماون سامان دنیا تو سامان آخرت، سامان دنیا چھو تہند مال تہند اولاد یہ دس میں دنیا زینت حق، مگر دنیا چھو عرضی چھو تو ساری زانن اللہ تعالیٰ فرمو الدنیا متاع قلیل، یہ میں دنیا چھ زینت میں چھ دس اولاد مال الدنیا سمن اللہ تعالیٰ متاع قلیل، یہ کیا چھو کمی سامان قلیل دبید گو کم، اللہ تعالیٰ یہ پروردگارن المال بنو یہ بنون بنو
یم دنیا بنو یم انسان بنو یہ خالق کائنات ونان اے انسان یہ تھزی ذہنس من یہ مے چر دنیا یہ بنو مے ام دنیا یہ زینت مال تو اولاد یہ بنوی مے مگر یہ تھزی خیالس من اد دنیا متا ان قلیل یہ سچی واریا کام اڑن شین فرمو رب العالمین متاون قلیل اڑن شین فرمو لہو ولعب یہ لہو لہب یہ بڑ اخ انسان کھیل میدان لگن چھو تماشا وچنی گئی دو گھنٹہ تین گھنٹہ چار گھنٹے کے بعد وہاں میدان خالی ہوتا ہے یہ ونن اللہ تعالیٰ یہ دنیا ہچ حقیقت شاباش یہ دنیا ہچ حقیقت یہ تھے جو دنیا حیات زینت چھس اولاد مال مگر وائن چھ ام پتہ اک بیاکھ اک سسٹم بیاکھ اک سلسلہ یت اللہ تعالیٰ فرماون باقی روزن وول شاباش والباقیات باقی روزن وول الصالحات رچر خیر عند ربک سکت چھوئی مرحبا سکت چھوئی اللہ تبارک و تعالیٰ حضر نیش یہ کیا سا چنیش چھو یہ چھو فانی یہ کیا سا خدا اس نیش چھوئی تیشوئی باقی یہ چھو اللہ تعالیٰ بے شک قرآن باقی مل بھرا مان اے انسان یہ کیا سا چنیش چھوئی فانین یہ کیا چھو فنا گسن وہ مگر یہ کیا سا خدا اس نیش چھوئی باقین سکیا چھوئی باقی روزن وہ اللہ تبارک و تعالیٰ وین سورہ حشر میں ارشاد فرمانا وما تقدموا عند الله وما تقدموا لانفسكم یہ کیا سا تو پن خاطر سوزن چھو خدا اس چیز بارگاہ میں تجدوه عند الله یہ سوری لبیو تو در دربار زاد پاک حضرت اللہ جل شان یم چھ تمس خدا سین وعدہ یم خدا این یہ ساری کائنات بنو یم اس خدا سین جس دشت قدرت میں سون حیات چھ تو الذی خلق الموت والحیات تمی بنو ممات تے تمی بنو حیات سوئی چھو کس انسان از حی سوئی چھو یوہی تو سوئی چھو یمیت سوئی چھو زندگی تے دیون سوئی چھو مارن سوئی چھو خیر و شر کے مالک اور سوئی رب کائنات فرماون اے انسان یاد تھا یہ کیسا چنیشی یہ سوری چھ فنا کا سنول تو چھو میں کون سہری اپ پر چھ یقین بھائی انسان اس کا سا دولت ہے اس کا کیا اولاد ہے شان کوتا طاقت ہے جمس لیکن کوئی چیز چھنی حقیقی مالک حسن بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پاک پہ میں جلدی مزیاد فرمو کہ انسان دپن ہوتی چھ میو نہیں ہوتی چھ میو نہیں یہ چھ میو نہیں مگر دراصل چھن امس تریو چیزو علاوہ پانن کی ہی بمطابق فرمان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انسان چھن پانن تریو چیزو علاوہ حالانکہ کنٹرول چھ واری ہس کر قبض چھ واری ہس کر تما تلال چھ امس واری ہچ اراد چھ امس واری مگر اللہ تعالیٰ فرما نبی پاک کو فرمو تریو چیزو علاوہ چھن انسان سن کہیں آقا کیا فرمو نمبر اکھ سچ سچ ٹکڑ یوس ایم کھیو بون کن بولو یسن بروکن چھس یہ اس کا نہیں ہے خبرت پر چھا یقین کن کہیں یہ میرے آقا کا فرمان ہے یسان انسانن سچ ٹکڑ کھیو یا بتمیون یہ بولن بون کن یوڑ مز یہاں چھے مس پارن یسان بانس میں بروکن شاید دیسن اللہ تعالیٰ یہ کھانا اور ام قدر چھے اس پریکٹیکل تیوارا دشن کھوڑ یم تو موت ام قسم وچمی دی آشن بد دبن حضور بد کھیون کھیون حض گو یہ چاہی چاون چاون حض گو یہ ایڈن کوڑک سران پچ پیٹ اوڑ بات یا چوٹ یا کھین چنک چیز آسمان واپس اوے فرمو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو انسان چھو تمہک منبا مرکز اخ لال اجتماع دبن ہوتی یتی یتی میونی مگر کس چیز چھس بانی شاباش شاباش میں کن توجہ کس چیز حضور نے فرمان اس کن دیو توجہ تری چیز چھمس پانی نمبر اک سد تو ٹکڑ یوس کھون یوس اک بروکن چھو یا بات یہاں چھس نہ پانی ات پر چھو نہ کوئی بروز یہ ہے کیا کھیا دیا نہ ہے کیا کھیا یہ ات پر نہ میں بروز ہی چھو یہ ہے کیا کھیا نہ ہے کیا یہاں چھا وائم سو ہاں یت پیٹن بروسی چھو کجا زمیندار چھ تم یم دانی لونی تھنن کچھن مز بارن ڈرمن مز تھون بیر بیر اڑ چھ مشینو پیٹ تومل تانن منت پتہ دبن وائن مگلیو ہارد وائن تھو سامان مز گسن اکی دو دبن پھلائن گزریو
بے شک بے شک دبن فلان گزرو حضرات یہ ہن ان مشین پر تمل من یہ کا کیوں نیان کھانے خاطر لیکن میں نبی ان فرمو یہاں چھس نہ پانے نا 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 عزیزان محترم میں آنے بزرگ نبی پاک نے فرمان اس کندی تو جادی ساتھ تھی ہوئی بس اتنا کافی ہے کیا فرمو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یتیان چس پنن یسان آساس من ترون سپن تا بونکن واجن یسان برو کنچس یسان جمع تھون کری دی یہاں جاز نو پانن لہذا یسان انسان اس پنن چھئی اب پر کیا ناز دو فخر کر انسان حضور علیہ السلام فرمو دویم جو سلی باس پنن یوسم جسمس لوگ پرون کرن چٹن یوہی چوز پنن یوسک تاہ کری تون پگا کیوں پگا کی تاہ کر اخلاقن وی پگا پگا مارکیٹ گھن پگا خاندر گھن پگا کالج گھن پگا کن جائے گھن حضور فرمو یس نن ویا لک پگ تیاری کر مگر کالے وی تم قبرستان یقین ہے آپ کو اس بات پر ایسے موت میرے دوستو آپ نے دیکھے کہ نہیں دیکھے ہیں لہذا حضور انہوں فرمان چاہ وہیں صحیح فرمو انسان انسان چھو سوئی پلو وہیں پنن یو سکم لوگ پرون کرن یو پگا خطر تھون سوچنا پنن کے پیری پیرانن شاہی جیلانن منو سیدی گو سی باگن فرمو نیس انسان نیرن پگ ہوش تیاری کرن خطر دبن پگا کریے پگا کر ہو کل کریے تم کل کریے مگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو وفادار ہو شاہی جیلا فرماون امس چیز پکنی آسن ونن آلو دیون اندی ست غفلت اس پر آسن افسوس کرن آخ کفن تی بے کبر کفن کبر کبر تی کفن چس آسن ونن اے نادان چی کتر آخ پگوی تیاری کرن چون کفن چی ایج تیار گسن واجی سبحان اللہ این آدان چکا دراغ پگئی پلو ان خدر پگئی پلو ان چا سارن چھوک یم روجن پلو ان المارن مزی یم روجن بریف کیسن مزی یم روجن لاکرن مزی چچے کفن تیار گسن واجین آئی شامی تیرے لیے تیرے بدن کے ریلے اور کبرا تیار ہونے والا ہے قبر چس پہ کنیا سن ونن اے پگو سامان کرن والے یوز دپن پگا خاطر مکان خاطرن سامان ہو سامانن یہ سامانن ہو چیزنس یہ چیز بناوس مگر قبر جزا سن پہ کنیا لو دیون پگو مکان بناون والیا کل کت مکان نک سامانن والیا غفلت والے اے انسان چانی خاطر جی اے شامس قبر تیار گسن واج سبحان اللہ یہ واقعہ چاہتا ہے وشمیت کی نہیں بے شک کس چیز بھرموں میں حضور ہو تر چیز آگا اپنی موت سے کوئی بشر نہیں آگا اقبال انور مد آگا اپنی موت سے کوئی بشر نہیں سامان سو برس کا ہے پل کی خبر نہیں حدیث سنی چھوڑ کر مجھے اقبال ان بیان سامان بولو سامان سو برس کا ہے مگر پل کی خبر نہیں نہ ساتھی ساتھ دیتے ہیں نہ ساتھی اے دوستان بناون والو بدکری ہین عیشی ہین بیرا روی ہین دوستان بناون والو اللہ تبارک و تعالی چی قرآن پاک من فرماون الاخلاء یوم اذن بعدم لبعدن عدو یل قیامت وادی دوست گشن دوستن دشمن دشمنی مز بدلی دوستان الا المتقین مگر ایمو دینو دوستان بنو متاسے نہ ساتھی ساتھ دیتے ہیں نہ دولت کام یہ وان چھا کنش موت چھا مانن امیری تگیری جواب دیو لول والو موت چھا مانن یہ امیری تھی ہوندا یہ موت چھا یہ چیز مانن ہم بنو مکان ات لگن
خونی جگر کوڑن ات مکانس لوگن مائن دموس ورین پانچن دہن بسنا ات من موت نے کبھی مانا ہی یہ چیزیں تلا جواب دیو سہری محبت سا موت چھا ونن ایم کوڑ خونی جگر ایم بنو سجو نئی طرزک مکان بنون وائن دموس کی ہم موقع ات من بسنا خاطر نہیں اذا جا اجل لا یستخدم ولا یستاخر یلی اجل یون موت یون نشی پات گسن نشی علمدار انوان ایتی دون دباس پالت سج کان لگمو یہ حجون قرآن المال والبنون زینت الحیات الدنیا بس جیو تی تائیں امرو لگی نی بکار کے پان کر کے تھا سوچ اولادو خطر بناون چھن گونا کے مگر یہ جسو یہ سے بناون یہ چھی آرزی یہ جب باقی روزن وول چھی یت قرآن مجید چھی فرماون والباقیات الصالحات صالح رت بہتر کیا تھا پنی خاطر تھا کیا تھا پنی خاطر بنا ہوا خرد یہ کیا تھا روزن وول چھوئی بچے تمہارے قبر میں نہیں جائیں گے مال تمہاری قبروں میں نہیں جائیں گا تمہارے کرسیاں تمہارے قبروں میں نہیں جائیں گے دہبچ پہلے سج کان لگمو نہ حقائی کھٹو حقس نشپا غافل سمجھتا ہے موت کو ابتدا میں زندگی مگر ہے یہ شام زندگی صبح دوا میں زندگی اکنو زندگی اور باقی روزن واجین چھے سچ کمپت شروع گا سن موت پاتا ہے اقبال دمن موت غافل موت کو سمجھتا ہے ابتدا میں زندگی امیز باسن بمودو سمیں مکلے ہوئیں کیا پرواہ چھے نہیں بلکہ اسے مرن چھے یہ چھوئی ایک زندگی ہوں اختتام گا سن مگر ایک نئے دائمی ہمیش یا زندگی باقی روزن واجی تمیوک صبح چھوئی طلوع گا سن کر یہ لئے موت چھوئی بنی سبحان اللہ بے شک تمیوک صبح چھوئی طلوع گا سن یہ لئے موت چھ انسان ہے سن وہیں کیا فرمو میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ انسان اس کس چیز چھوئی پانی تر چیز تلہ گوڑنو کیا تو وہ یاد یس کے تشکر بون سو تشکر یا بات میں یس کھون بون بولن یا سن باقی وسشن پانن کے لہذا یل نے یہ پانن چھے امس کیا پے دل میں یاد کر سمجھنا سوچن یہ گوس نہ غلط وقت پر خارج گسن کی یہ گوس نہ ناجائز کامن مز خارج گسن کی اد گس نے مین بچے شراب تے کباب چ مجلس کرنے کے اللہ اکبر میانو عزیزا میانو بزرگا دویم چیز فرمو حضور سو پلو یس لوگن یس مین لاگنے چھو یس چھو نو پانن کے ہاں یہ چھو نہ پانن کے اللہ کیا فرمائے حضور انسان اس کو چیز بنی تر چیز دیو محبت سان جواب سو چجڑو یوس کھون یوس کیوں کھنے چھو لہذا پیدس نہ پڑھ گمن کروں کہ غرور کروں کہ مے چھ یوس تیز دولت مے چھ یوت تیو زمین مے چھ یوت تیو جائیداد البت اگر فخر پیدس کروں سو پیدس اپ پڑھ کروں مے ان خاطر کیا چھ باقی ہاں یہ اس پر کیا فخر ہے فخر چھو تک پڑھ یوزن باقی باقی کیا صالحات خدا اسی بارگاہی نہیں سوز وما تقدمو لانفسکو رب من یہ تو پنی خطر سوز پانت روٹی تجدوہ عند اللہ یسان تو اینی چھو یہ چھو فانی یسان میں نہیں چھو رب دبن یہاں چھو باقی سودا چھو پانستان پھانی اسی تھے واقعی نا باقی اسی دیر تھا حضور عزیز آبا شخصاک صحابہ کیونکہ صحابہ ملتے اس مختلف درجہ سہری ہے اس نا اکے کٹاگری ان صحابی آسن کیا البت صحابی چھتے میں اس پرت کنس انسان اسوانن یہ زہری زندگی میں ایمان کی سال تسمہ حضور انہوں کو دیدار پترود ایمان اس بیٹھی تو ایمان اس بیٹھی دراؤں دنیا ہمز امس کیا پیونا صحابی مگر یہ محمد اس نے سہری آسن لگاتار مدین اس مزی یہ محمد اس اڑ کن کن ساتھ یوان اڑ آیا ہے اکیلے در آئے پتہ اس نے دوبار موقع تھی انیزا اڑے چھتی آسن بھی میں بھی یتری ہوں آشیا کا آنکھا یاد ابن حضور بناہ سوز بیسن مارنوی اکھا آدھو مسود بیسن مارنوی یہ بھی ہم ایم مجھو وانن چونکہ ابو بکر صدیقہ سے صحابی آئیسے یہ ماں کری اس کا یہ فاروق عظمہ سے آئیسے یہ ماں کری ہے اس کا اوہ آوہ کھا مسلمانی دبن بناہ سوز بیسن بار چوز ان تو موت اس کھوٹ سن چلن دبن مال چھویا دبن آنا چھومائی وارا دم نے ثمود کا چھو دبود گائری ہے
دوبن آخرت خطر کینسا دوبن واریا کام پانے وانا دوبن یہ ہوئے وجہ چھو انسان اس چھ دل آسن مال سجا بے شک شباش مال سجا انسان اس چھ دل مال سجا دل آسن جڑت کا سجا مال سجا چیل سو سوری تمو چھوڑی ایت لہذا تو چھوک بیسن پانتی روزن ایت مال سن خدا سن ویتمز خرچائیت سوش پانے بڑی جا محبت موت موت کہہ رہے سے پسند پانے سبحان اللہ تجھے نا پانس پائی میں چھوئی مدر کی مال چھو سو رہی ہے لہذا دل چھو سو رہی کا سجا مال سجا اوائی دبا نیمیم گریب لوگ شنا آزر نیم چھے مجھے بڑا اتمنہ سال شوانگر شاہ مس بے شک صحیح منا جمع واما آسان چکی ہی گارن مجھے ایت منا آسان ایمان ماشو زور سن ڈارے یہ ایت کیا نہیں یہ بیر بیر چاہتن تھے میں چاہتن فکر یا بیر گوز نہیں ہو یا بیر گوز نہیں ہو خبر کوئی نہیں مائی خبر اچھا صحیح کن کی بے شک اگر مسجد میں وہ ایسی نہ کہا انسان ایمیسا ایس چھین مل چاپن لائے گیا یہ تھے ایت تھی وائد پیار دیا ایت چھین مل بڑی اتمنان سان نباز میرا پائی آتنی نکوئی اگر ہم کمٹی بوٹ ہو نا نمسو نسبی آشی نماز میں نسب آشی بوٹ ہو بے شک بے شک یہ فطرت انسان اس یہ چھو مال اسی محبت زیادہ یہ چھو مال موجبی کوئی ساتھ سنن مہرت کہنچے یہ چھو مال موجبی اپوز دیوانن سوری کیا مین برباد کرن وہ چیز چھو کس انسان اس وہی مال اب مجھے پیو میتر جلدی زمنان واقس ہو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سن سو واقع یاد یہ سو ایک دو دراؤ سفر اس ویٹمہ سم کیوں شخص ہے تمہیں عیسیٰ میں بنا ایک نہ پانوں ہم سفر بھی دیمہ چاہی سی جا ہندو وال میں کیا شکر میں شپاک نہیں ہوئی سیدزن پکی ایک سوئی مگر یوس بدلہ ایم نفرہ ایم سوڈن سوئی چین یوس کھولی حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہوں سامانی سفر تجمہ سوچت رہ سوئی چھے پاکن وائٹی ایک شہ دمنے سوئی چھوئی کیا دمنے ناز باشش کھولی حضرت عیسیٰ اس پیغمبر دمنے میں سوچت رہ سوئی والک آگ زکھمو اس پتو چھو برونکن ایک شہ بیٹ احمد زدن آگ پان کھے آگ ایت تھو انہوں آگ سامان اس من موجود عیسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ کو زہرے آتھ پڑھا نہیں اوڑا واپس ایت وچن چوٹی مگلے مزی آگ تھی دمنے جو گو گئی چوٹی من نکا چھو بنو کیا سور چھو سامے کھے یہاں سے بڑا مجھے کھا اچھا چلو بروں پائیں پائک حضور فرمو آئیتی آو بچی قدل قدل ہے نا یہ دریا اچھا پور پار کا سن اچھن تارمج محل تھی وائن دبن وائن کپر تارو حضرت عیسیٰ اندبوز وال میں کرا تھا صاحب یہ اس پیغمبر موئز امو تو آبس پر قدم ان تیرے اپور امن لائڑے انہوں آبس رہتی خوران ان تیرے اپور اپائر کہیں گو یہ حیران یہ شکل دبن یہ چھو آلہ شکل کستا ہے انہوں نے زائنی ہے چھو عیسیٰ آلہ کستا ہے شکل دبنیس حضرت عیسیٰ سنی موئز مشد گو یہ حیرانی دبن حضرت عیسیٰ دبن اے شخصا چاوشتا میں ان کمال دبن آنا دبن چھوئے دبن وان تیم سن چھوئی قسم یہ کمال میں آتا کر وان یہ ترین توڑ کے امکے دبن یہ ساتھ سوچک میں زانتے زور زانن بگیا زور ساتھ سوچک میں وانن اچھا چھے کھے نا میں کھے نا ہنا گئے برانٹ اجائی ایکی شئی روس کا جھون بچے حضرت عیسیٰ کو یہ شکار یہ کروک زبے یہ کروک تیار تو کھوک یہ لی کھوک امپت کریں امسن ارجی جمع حضرت عیسیٰ علیہ السلام کر امسن ارجی جمع امس کرن آلر قوم بیزن اللہ آت بینیو بی روس کا جھون زند بچے پاکون بچے سبحان اللہ معیز پیغمبر سن کمال کمال ہوگو حیرہ ون اللہ دمیل وان تیم سن چوئی قسم یہ ہم یہ کمال میں دیو جیت رہی ہم توڑ کھن گئی دمیل سے کیا شکر میں بار بار وانے میں کیا میں کھیا اچھا چھا کھیا اتنے کیا پاک برون برون پاک ایک شئے وہ سکی مادانا ہمو تو پڑھا پتھر حضرت عیسیٰ کے سکی بینترے جمع بیڑ بینترے کرن جمع یہ من دبن اے سکھ بننے سونا سکی من عیسیٰ پائے گا مارا بننے سون یہ من ترشمنی بنن بنیو سون ہچو وٹو تلن دبن او سون بنیو سکی ہم دبن اے تامل میں آدمشی پانون پانون ہی سائر میں چکا چکتا ملن دار دبن یہ کمیس کمیس دبن اس آخ چھو میں بیاک چھو چھو دبن اس ترہیم کمیس دبن اس ترہیم چھو تیمزی ہم ترہیم توڑ کے دبن ساز کھئی میں اے خدا ہی آئی ساکی اسی عیسیٰ علیہ السلام اس آئین دے زیری نراؤن یہ کھئی کھئی مگر عیسیٰ علیہ السلام دبن اے نادان اے بے ایمان اے احمق انسان
میون اکھ تہ گوی ژے یہ تریم تہ گوی ژے مگر یاد تھا ون ژ مے سی تہ بہ ون ٹھ سی کی وچھ وی مال کیا چھ انسانس کران اگر امس یہ مال عقل بی چھو نہ دول کی یہ کیا ون ہے دپی مے پائی سوری چھ نن ترت مے پائی ام سدی دام رٹن این سی چھ سوری بے شک نہ ونو مے دیو جواب ساری اگر امس عقل کام کری ہے دپی یہ چھ سوری این سی دل سون بنو روس کا جون بچ گو زند آبس ترس پیٹ کن یہ سوری کمال چھ ام سی نش لہذا یل بہ یہ رٹن سوری بنو نہیں بے شک سوری بنی کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں رب دبا یل سن نبی سن بنک بہ بنی چھو نہیں مگر چھک مالک بنن چھے عقل خراب چھک مالک بنن مگر مالک سن چھک نہ بنن کے یہ چھے جب بڑ بار خر ہے ایمس نادان اس جوڑی مال اچھن ہم تو بیسا علیہ السلام نیر چھے ایمس بدا میں بہنے بڑی سن بین تر بن چھ لکڑ کتھا مگر یہ صاحب پیغمبر دوپ ہو غلط انسان نے مے سی نیر وی بس روایت لگان عیسیٰ علیہ السلام گو وی ہچ وی حساب کران یوت تیوت عیسیٰ پیغمبر درو ات سی آئی جنگل من ڈاکو کھست نمو تلوار تھس ہٹس پہ دیا سب کر دس پن حصہ ام دوپ حصہ کم دوپ سوری نیو تو مگر مے ترو یل مکلو نا بات ہاں دے پن حصہ پرواہ بی ترشو یہ حضور فرمو ام پت بیٹھ وی یہ گئی خوش مال بنو سن بنو ام پت دوپک ون دوپک دمو تریو مز اکس سہ گھس بازر اتن کی کھین چین سامانہ باقی چیز یہ وی کمو آرام سان یہ گو امس بڑے تتی لالچ دوپن یہ مے موقع یہ مال بن سوری امس کھین اون اور اون زہر رلائت اور دن دن بہن دن یہ مال بن مون یہ جنگل ات کس وچ مگر امس اس نیت وی بدلنے ہومن دون بدلی مز دین اور اخ مارو ام سن مال کھمو مگر اس ام غذا اون سہ نیوس ات مز یہ سنک مارت یل یہ مورک اس وی غذا اس نا وی کھون یمن وی ان دونوں یل کھا لیا اور تینوں کی لاشیں ادھر ہی پڑ گئی اپر آو واپس عیسیٰ علیہ السلام سبحان اللہ کینچ گل آو اپر بے واپس حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ سے وہ کیا ساتھی سے دبے عیسیٰ ما ہادا یہ کیا فرمایا خاز ہی دنیا سبحان اللہ فرمایا خاز ہی دنیا یہ ہے گو دنیا شاباش یہ ہے گو یہ دنیا اس پت مری تم سیمے انجام پر نیرا لہذا اس مالک سن بن وہ با عزت ہمیشہ رہتا ہے وہ کیا فرمو میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کل چیز جو انسان اس بنے شاباش شاباش بک بک خط ختم کل چیز لہذا یوس امس پن سامان چھن ہانی چھ امس ما پدوی ام موجود مرن میان عزیز مال تی روز یتی اولاد تی روز یتی جائیداد تی روز یتی ذکر خیال چھ کیا سوز بننی خاطر چھ آخر تو زندگی دائمی زندگی قرآن حدیث مطابق وہاں کبھی فنا نہیں ہے سبن چھ کیا سوز تاری خاطر اللہ تعالیٰ سن نبی فرماون نمبر اک چھس سچ ٹکڑو پن یوس کھون یوس جمع راشن دون کری یوس نو پن کے دویو سو پلو یوس لوگن برون کرن یوس پن اگر مگر بگر پگو کیوس چھس پگا بدل اگر سیاس پلو بدل کفن دی جسم بڑا ایسا نہیں ہے یہاں دھیجو آخری چیز فرمو حضور انسان سے پانی سا گئے عمل سبحان اللہ مرحبا سا گئی سوال اسن یا باد اسن یہ سوج گسن واجن یہ عمل چھ سوج گسن واجن قبر اسن قبر ان منزل اسن آخرت اسن میں نبی پاکو فرمو فرمو گیل اک انسان اکس کات خضر دی رائی خدا رائی خدا دی اک خضر دی رب دبن بوشن یہ خضر تی دائی پیڑ رچن تا پالن یہ پیڑ تا گو ہون بچ چون پالن یہ دائی پیڑ چن بھی خضر رچن یہ چھو بوڑ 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 گسن یل قیامت وات امس دن والی سی دن مگر اتھا چھ گومت یوتا وزن یوتا کوہ احد برابر وزن سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت علماء اہل سنت آل جموں کشمیر تحریک صوت الاولیاء
لہذا میان عزیز و وقت غنیمت زانت پنہ آخرت خاطر سرمایہ تیار کرن خاطر چھوئے اللہ تبارک و تعالی واریا طریق دین من یمن من پن مال خرچاو رب العالمین سن نبی فرماون آخری سی جلدی مز یاد محبت سبحان اللہ سبحان اللہ حضور فرمو یل سے مال چھ کڑن رضا خدا خاطر یہ مال چی اسی کٹ کرن سبحان اللہ فرمائے نبی اس پر یہ میں سے مس پاس چھو ات کریو کھڑا ونیو یا رسول اللہ یا رسول اللہ اللہ جزاک اللہ رب کے نیوت محبت اس ہویا رہے انشاءاللہ آمین انشاءاللہ حضور فرمو دبن چھو یل سے مال چھو دیون اللہ تعالی سن رضا خاطر یہ مال چھو جس کرن کٹ ہے دبن چھو اے دینے والے تنسی پیون سے مین روش کرے وہ مے ذمہ داری ٹھ روش کر چانس مالس تروش کر سبحان اللہ مال کٹ کر اس چانے ات من نیرن اللہ تعالی سن رضا کر دم چیز بیاہ چیز تی مال و دپان تنس بہ لکٹ مگر وی بنو تھس بہ بوڑھ سبحان اللہ کیا وی ووتس بہ بڑس خدائس نش بے شک نمبر ترے تنس بہ فانی یوتان بہ ٹھے نش توتان بہ مگر وی چانہ وت ات مز دراس بہ لاہیت خاطر وی بنوس نو فانی وی بنوس بہ باقی سبحان اللہ الباقیات الصالحات خدائس نش یہ کیسا تھی تھو یہان چھو باقی یہان لگو ضرورت اللہ تبارک و تعالیٰ فرماون تہند دنیا تب آباد تھون تہند آخرت تب آباد تھون مگر سودا کرو سہ نفع دن وول پریت کان چیز یم خاطر تھی مرن چھو یہ روز سوری یتی پنہ خاطر کرو کی سرمایہ تیار اس تھی مرن پتہ بخار لگو سہ گو یہ یم خاطر ونکس خاص کرے جمع گمت زیز ات من بڑا اہم آ گو مال بی گئی نماز قبلا وون تو وین مشن مزید زیادہ کہ یتان اس مسجد پنو نمازو سی آباد تھون آسمان استان تہ کھڑو سم پرن کوئی کام نہیں آئے گا تھجو یا مسجد چھ بناونی اوی موجب ایت کرو اللہ تعالی س ذکر عبادت بندگی مسجد چھ اوی افضل آمسمان ایت چھ افضل عبادت یمن کرن بے شک افضل عبادت گئی نماز ساری عباداتو مز کوس نو کوس کوس عبادت چھ افضل نماز نماز سکت جیون پڑھنے مسجد میں اوے آئی ساروی جائے مز افضل جائے قرار دن مسجد سبحان اللہ بے شک افضل عبادت یمن کر دل میں بناون پڑھو سی نہیں نماز پھر کس لیے بے شک زکات تھیو جلدی یاد حضور علیہ السلام فرمو یس انسان مسجد تعمیر اس مز لگے تمیز دیو میان طرف ایمان اش خوش خبری سبحان اللہ پت یس ات اندر پانچ نماز پڑھے تمیز دیو جانتے سبحان اللہ تعمیر کن لگے امس دیو ایمان بشارت یہ سا مومن مگر اس ات پہ نماز پڑھے نماز پڑھے تمہیں دیو جنت بشارت سبحان اللہ سبحان اللہ گو یہ تھو یاد اگر تعمیر یوت کرو جنتس ہوں گھو تھو کی ایسا نہیں ہو سکتا ہے اس مز پہ اصلی کیا پڑھے نماز جنت آؤ تم سی خطر والا بے شک یہ نماز ہی پڑھ اس کو پہلے جہنم میں جانا پڑے گا صبح دن پنچا ساس مسجد دنیا کیونکہ مسجد چھ بناو نہیں ون اصلی کم خطر نماز خطر نماز خطر اللہ تبارک و تعالیٰ دین زیادہ نماز ہوتا ہے